ظلم ایک انسان کر سکتا ہے دنیا میں، دنیا میں ریسزم کے اندر کسی کو ٹارگٹ کر سکتا ہے، دنیا کے اندر انٹالرنس کے ساتھ کام لے سکتا ہے، لیکن کیا وہ اس بات کو بھول گیا کہ ہم سب کا مالک ہے؟ ہم نے اپنے آپ کو تو نہیں بنایا، ہم نے اس دنیا کو تو نہیں بنایا، اوپر والے نے بنایا، اسی کے پاس ہمیں واپس جانا ہے۔ پورا انصاف ہوگا انسانوں کے ساتھ، اس کے لیے، اس مالک کے لیے ہمیں برائی نہیں کرنی چاہیے۔ وہ سارے لوگ جن پر ظلم آج ہوا، وہ سارے بچے، وہ ساری عورتیں، وہ سارے کے سارے انسان انصاف مانگیں گے اسی مالک کے سامنے، اور انہیں انصاف ملے گا۔ ہر وہ شخص جس نے غلط کیا یا غلط کو سپورٹ کیا، وہ ان سارے انسانوں کو کیا جواب دے گا؟ ہم سب اوپر والے کے سامنے جب کھڑے ہوں گے تو وہ اصل زندگی ہے ہماری۔ یہ زندگی تو ایک امتحان ہے، ٹیسٹ ہے۔ کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کوئی پاورفل ہے، کوئی ویک ہے، اصل زندگی تو وہی ہے، اور وہیں پہ سلیوشن ہے۔ یہ دنیا میں کوئی غلط کر سکتا ہے، اوپر والے نے ہی چوائس دی، غلط کرنا ہے غلط کرو، صحیح کرنا ہے صحیح کرو، لیکن صحیح راستے پہ ہم چلیں گے تو فائدہ تو ہمارا ہی ہے، اور اگر نہیں چلیں گے تو نقصان بھی ہمارا ہی ہے۔ آئی پلس ٹی وی، بہتر زندگی کے لیے۔اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔